अस्सलाम वालेकुम जी। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बाद फैज़ाबाद धरना केस के लिए एक कमीशन बनाया वफाकी हुकूमत ने, और उस वफाकी हुकूमत के बनाए गए उस कमीशन की जो तजवीज़ थी वो सुप्रीम कोर्ट के सामने पेश की गई। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ठीक है जी, प्रोसीड करें। उसके अंदर 2 KPK से पुलिस अफसरान लिए गए हैं, एक पंजाब लाहौर से लिया गया है, और उन्होंने मुख्तलिफ़ लीडरों को तलब करके, मुख्तलिफ़ लोगों को तलब करके, सियासी लीडरों को तलब करना था, उनको तलब करके उनके बयानात सुने हैं। और जो 2 बयानात बाहर आए हैं वो तो बहुत ही मायूस कुन है। जनाब एयर कमोडोर खाकान अब्बासी के साहबजादे शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने जाके ये स्टेटमेंट दी कि नहीं, इस स्टेटमेंट के वक्त वो एयर कमोडोर के साहबजादे ही थे कि जनाब फैज़ाबाद धरने के अंदर किसी भी अदारे का या फैज़ हमीद की इन्वॉल्वमेंट का हुकूमत के पास कोई नहीं सबूत। वैसे अपना लंबे कद के हैं माशाल्लाह शाहिद खाकान अब्बासी साहब, और कहा जाता है कि लम्बे शख्स की अकल जो होती है वो गिट्टों में होती है, और शायद अंधे भी हैं। आपको वो जो मुआहदा हुआ था फैज़ाबाद के अंदर फ़रीक़ैन के दरमियान बवसातत जनरल फैज़ हमीद, और उसके ऊपर दस्तखत करवाए गए थे, यकीनन शाहिद खाकान अब्बासी साहब को वो नज़र नहीं आए होंगे। इससे बड़ा सबूत क्या हो सकता है? ठीक है, अच्छा जी, बल्कि इन्होंने तो कवर किया उसको और कहा कि जनाब वो हमने ही कहा था उनको जाके कि उनके साथ नेगोशिएट करें। अब पता नहीं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को इतनी शर्म क्यों आती है, शायद उनके साथ शादी हुई है इनकी, और मेरा मतलब है कि उनका नाम लेते हुए इतनी शर्म क्यों आती है। इस पे क्यों जाएं? प्रोफेसर एहसन इकबाल साहब ने जाके वहाँ पे कहा कि अगरचे हमारे पास सबूत नहीं है, तो उन्होंने क्या है, दस्तखत तो नहीं होते, आप तो वज़ीर दाखिला थे उस वक्त। हाँ, ये दस्तखत नहीं किए जाने चाहिए थे वो भी। यानी पूरी मुस्लिम लीग नून जो है ये सीसा फैलाई हुई दीवार बन गई है, लेकिन इन लोगों ने अपने तौर पे तो नहीं किया होगा ना। इन मरकज़ी क़यादत से पिछले दिनों मिले भी हैं ना शाहिद खाकान अब्बासी साहब, तो उनसे पूछ के किया होगा। अब ये बात रोज़े रोशन की तरह अयां है कि जो 2014 का धरना था, अगर जर्नलिस्टों को पता था कि नाश्ता कहाँ से आता है और खाना कहाँ से आता है और दोपहर का खाना कौन भिजवाता है, अगर वहाँ पे एक फूड रिपोर्टर को पता था, तो इनके पास तो IB होती है, स्पेशल ब्रांच होती है, क्या इनको नहीं पता होगा? तो क्या नवाज शरीफ साहब ने कभी उस धरने के ज़िम्मेदारान के ख़िलाफ़ कोई एक्शन करने की कोई बात की हो अपनी किसी तकरीर के अंदर? वो कानून की ख़िलाफ़ वर्जी कर रहे थे। जमहूरियत के लिए आप और मैं नारे मारें, हम जो है वो मारें खाएं, हम पेट में टांके लगवाएं, हम अपने कैरियर तबाह करें, ये उनके साथ आके गुडी गुडी करके सुलह करके, और शहबाज शरीफ जैसा चौहद शख्स जो है वो भी कानून साजी ऐसी कर दे कि जो इस्टेब्लिशमेंट के ख्वाबो ख्याल में भी ना हो। यानी जितनी स्पेस उनको 75 साल में ना मिल सकी हो पाकिस्तान के सिविल अदारों के अंदर, वो शहबाज शरीफ अहमक शख्स जो है वो लिख के उनको दे दे, बाकायदा ऊपर मोहर लगा दे, और ज़ाहिर है कि उसके साथ पे पीपल्स पार्टी आज़ादी जमहूरियत की चैम्पियन वो भी शरीक हो, और जनाब मज़ाहमत की अलामत ANP भी उसके शरीक हो, और इस्लामी अलम बरदार जो है, इस्लाम की अलम बरदार जो है, ठीक है, और जनाब मौलाना फजल रहमान की जमीयत उलमा इस्लाम भी शरीक हो। ये क्या लोग हैं, ये किनसे हमारा वास्ता पड़ गया है। यानी जब मौका आता है, कानून की खिलाफ वर्जी हुई है ना भाई, उन्होंने बाकायदा इस मुल्क के अंदर बगावत करवाई है, मुसल्ला जत्थे लेकर वफाकी दारुल हुकूमत के ऊपर हमला आवर हुआ है, रियासत पाकिस्तान को उज़्वे मुअत्तल बना के रख दिया है, आप लोगों पे हमले हुए हैं, नवाज शरीफ को जूता पड़ा है उस दरसगाह के अंदर खड़े होके जिसकी बुनियाद मियाँ शरीफ साहब ने रखी थी, एहसन इकबाल को गोली बजी है, ठीक है, और हम इनकी हमदर्दी के अंदर खड़े हुए हैं कि यार आप लोगों के साथ ज़्यादती हो रही।
اس کے علاوہ وہ خواجہ آصف کے منہ کے اوپر سیاہی ڈالی گئی ہے. لیکن جب ذمہ داروں کا نام لینے کا وقت آیا ہے سارے لیٹ گئے. اور ممتاز بھٹی صاحب نے ولاگ کیا ہے, وہ اتنے دکھی نہیں تھے بلکہ وہ تو تماشا لگا رہے تھے جتنا میں دکھی ہوں. تو وہ کہہ رہے تھے کہ یقیناً انہوں نے نہ کوئی ڈیل کی ہے ان کے ساتھ, کچھ نہ کچھ لین دین ہوا ہے. وہ یار انہیں ڈیل بھی نہیں کرنی آتی نا, ہاں ڈیل بھی نہیں کرنی آتی. وہ میں سمجھتا ہوں نواز شریف صاحب کا وہ اقدام کہ چلیں سپریم کورٹ میں جا کے اپنے میرے خلاف کوئی کرپشن نکال کے دکھائیں, تو نکال ماری نا جی انہوں نے. پھر وہ نہیں ثابت ہوئی یا نہیں اپنے میرٹ کے اوپر کھڑی ہوئی, پر اتنا نعرہ لگانے کی ضرورت کیا ہے پھر آپ کو, ٹھیک ہے نا. پھر چودھری پرویز لائی اور چودھری شجاعت حسین کی طرح عقل مندی کے ساتھ ان کے ساتھ چھوٹے پارٹنر بن کے تو سفر پہ چل پڑے. کل دوستوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے تو انہوں نے کہا کہ معیشت بہتر ہوئے گی. میں نے کہا کہ نہیں. کیوں نہیں ہوئے گی؟ میں نے کہا کہ پی ایم ایل این کے اندر ایک مسئلہ ہے, اس کے اندر نواز شریف ہے, اور جو اسپیشل انیشیٹو فیسیلیٹیشن کونسل جو بنائی ہے SIFC, وہ سارے اختیارات وفاقی حکومت کے لے کے بیٹھ گئی ہے. نواز شریف نے آنا ہے, وہ پہلا پھڈا اوریجنل ہو جانا. 3 مہینے نہیں تھے 6 مہینے لگن گے. پہلا پھڈا اس موضوع پہ ہو جانا, اور اس کے بعد پھر وہی خارے مغیلہ ہوں گے. پھر وہی کتی چیکا شروع ہو جائے گا, دھرنے ہوئیں گے, جناب اسلام آباد پہ حملہ کر رہا ہوگا, لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک. مطلب کہ اس طرح کے لوگ جو ہیں وہ اسلام آباد کے اندر جا کے کوئی نہ کوئی بہانہ لگا کے فرانس دا سفیر کڈو ہیں, یا جناب قانون کے اندر ہے تبدیلی کرو, لے کے بہ جان گے اسلام آباد میں کر دیں گے. مجھے تو اس کے علاوہ اور کوئی نظر نہیں آتا, ٹھیک ہے نا. لیکن کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ نہیں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ بہت سیکھ گئے ہیں. اور مجھے یہ جو آج ان کا بیان ہے نا احسن اقبال صاحب کا, وہ سن کے لگا کہ وہ تو خیر احسن اقبال صاحب تو پہلے ہی سیکھے ہوئے ہیں. جب نواز شریف صاحب جو تھے وہ نااہل ہو رہے تھے تو یہ جا کے پنڈی میں انٹرویو دے رہے تھے کہ جی خاک سارنو خدمت دا موقع دیو, دیکھو میں تہاڈا پرانا خادم ہے گا, اندر رہ کے تہاڈے واسطے کام کرنا, مسلم لیگ نون دے وچ مینوں موقع دیو, مینوں وزیر اعظم بنا دو. وہ تو نواز شریف نہیں منے, ورنہ یہ تو جا کے جناب انٹرویو بھی دے آئے سن. شنید یہی ہے ان کے بارے میں. تو وہ بھلا کیسے جھوٹے منہ سے بھی اپنے ان کا نام لے سکتے تھے کہ جناب دھرنا کروانے کے اندر, ملک کے اندر فساد برپا کرنے کے اندر, اور ملک کے اندر جو تھا وہ بیڑا غرق کرنے کے اندر, معیشت کو تباہ کرنے کے اندر, سوشل میڈیا 5ویں پشت کی دوغلی ابلاغی جنگ کے ذریعے ملک کے سوشل فائبر تباہ کرنے کے اندر فیض حمید اور باجوہ شامل تھے, اور نمبر 1 ادارے کا ایک بہت بڑا حصہ اسی کام پہ لگا ہوا تھا. وہ کیسے کہہ سکتے تھے؟ نہیں کہا انہوں نے. یہ آپ کی اور میری خواہش ہو سکتی ہے کہ اس ملک کے اندر سول جو لبرٹیز ہیں وہ حاصل رہیں, ہمیں بھی انسان سمجھا جائے, اسی لیول کا شہری سمجھا جائے. لیکن اب ظلم یہ ہے کہ جب جن لوگوں کو ہم منتخب کرتے ہیں اور جو لوگ ہماری نمائندگی کے دعوے دار ہوتے ہیں, ان کو جب نام لینے کا وقت آتا ہے, یا کہیں پہ کوئی قانون سازی کرنے کا وقت آتا ہے, یا کوئی سٹینڈ لینے کا وقت آتا ہے, تو وہ گدھے کی طرح ریت کے اوپر لوٹنیاں مارنا شروع کر دیتے. احسن اقبال نے اور شاہد خاقان عباسی نے بھی لوٹنیاں ماری ہیں. میں تو اپنا بلڈ پریشر ہائی کر کے بیٹھا ہوا ہوں. آپ نے اس کے اوپر قطعاً کوئی نہیں کرنا, ٹھیک ہے نا. آپ نے یہی سمجھنا ہے کہ یہ جو ہے یہ بہت بڑی کوئی سیاسی چال چلی ہے میاں صاحب نے, اور فیض حمید کو لے کے تو اپنے فیض حمید کو اپنے پیچھے کھڑا کر لیا ہے, اور سینہ تان کے ان کی مدافعت کے اندر عدلیہ کے سامنے کھڑے ہو گئے ہیں, اور قاضی فائز عیسیٰ کو کہتے ہیں کہ ہاتھ لا کے وخا ذرا فیض حمید نو, ٹھیک ہے, ہاتھ لا کے وخا ذرا جنرل باجوے نو. تو فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں سارا بوجھ انہی سے ہی اٹھوانا ہے, ٹھیک ہے نا. انہیں کیا ضرورت پڑی ہے کہ وہ اوکھلی کے اندر سر دیں. یہ بھی وہ یاد ہے نا, یہ مرضی کے جج دے گیا تھا, یہ مرضی کے جج عمر عطا بندیال کو دے گیا تھا,
اور جج بھی دلوائے تھے سونے منڈے نے گارنٹی دے کے، اور بعد میں کہا کہ عمر عطا بندیال میری بات نہیں مانتا. ٹھیک ہے نا. چلیے، ایک رونا تھا جو میں نے رویا ہے. بہت تکلیف ہوئی ہے مجھے کہ جہاں پہ سٹینڈ لینے کا موقع آیا ہے وہاں پہ گدھے کی طرح لوٹلیاں مارنا شروع ہو گئے. ٹھیک ہے نا. ہاں لے جناب، اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.